بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پرفیکٹ کیمسٹری سیریز چینل میں خوش آمدید. جیسا کہ آپ نے ویڈیو کے اوپر تصویر میں دیکھا ہے کہ دو خوشخبری ہیں بورڈ ایگزامز کے لیے. بورڈ ایگزامز کے لیے دو خوشخبری ہیں, کیا ہیں؟ وہ یہی ہیں کہ حکومت پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ جو خیبر پختونخوان ہیں یا دوسرے پنجاب سندھ, سوائے پنجاب کے سندھ, بلوچستان, سرحد کے جو بھی صوبے ہیں, باقی صوبے, ان صوبوں میں جو امتحانات کا ڈے یا میٹرک امتحانات یا انٹر امتحانات کے جو تاریخیں مقرر کی گئی ہیں وہ اس طرح ہیں کہ آپ سکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں, بالکل سامنے آپ کے سامنے یہاں ہیں. فرسٹ ایئر 9th 10th کے یکم جنوں سے جو بارہویں کے ہیں وہ 28 جولائی سے ہیں. پرچوں کا دورانیہ کم, 50% نمبر ایم سی کیوز کے ہیں. 2 گھنٹے کا اگر پیپر تھا تو 3 گھنٹے کا, سوری, اس میں 2 گھنٹے لکھے گئے ہیں. اگر پرچہ 2 گھنٹے کا تھا تو اس میں جو دورانیہ 1.5 گھنٹہ. 30% جو ہے وہ مختصر, جس کے لیے مختصر شارٹ کوشچن کے لیے, اور 20% جو پیپر ہوگا وہ لانگ کوشچن میں آئے گا. تو اٹ مینس کہ سب سے زیادہ جو مین چیز ہے وہ دوسری بات یہ ہے کہ ایم سی کیوز 50% کے ہیں, یعنی کہ 50% ایم سی کیوز ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں پشاور سمیت صوبہ بھر کے تمام 8 تعلیمی بورڈوں نے میٹرک انٹرمیڈیٹ امتحان کا مجزوہ شیڈول جاری کر دیا ہے. یہی شیڈول جو آپ کو بتایا گیا ہے کہ کیا پیپر کب ہوں گے, دوبارہ سن لیں, 9th 10th 1 جولائی سے, اور جو فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر ہے وہ 28 جولائی سے. یہ ان صوبوں کے لیے, خیبر پختونخوا کے لیے, پنجاب کے لیے میں نے پہلے آپ کو بتا دیا تھا. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم. اللہ حافظ.